बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पीर पंजाल वॉइस। मैं हूं सरफराज मलिक। इस वक्त हमारे साथ मौलाना अब्दुल हमीद नईमी जी मौजूद हैं, जो दारुल उलूम ज़लीलुल इस्लाम लोरन बस स्टैंड के इमाम व खतीब हैं। इनसे अहम सवालात करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे गुज़श्ता दिनों जो है औकाफ़ जो कमेटी है, जो औकाफ़ में जो हमारे लोगों के ट्रस्ट का पैसा जाता है, वहाँ औकाफ़ की जानिब से जो है हमारे मदरसों को और मस्जिदों को जो है काफ़ी जो है नुकसान होता है, जिसमें यहाँ से पैसा तो वो लेते हैं, लेकिन काफ़ी इमाम व खतीब ऐसे हैं जिनकी तनख्वाहें जो हैं बागुजार नहीं की जाती हैं। बड़ी परेशानियों का सामना उनको करना पड़ता है। जहाँ काफ़ी अखराजात हैं, महंगाई इतनी है, वहाँ उनको 8-8 हज़ार रुपये दी जाती है, वो भी जो है 3-4 महीने में जो है एक बार कहीं उनकी नज़र की जाती है। इसी मसले पे हम जो है इनसे बात करने की कोशिश करेंगे। हज़रत, अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। सरफराज मलिक साहब, आपका हम पीर पंजाल वॉइस के भी मशकूर हैं कि आपने अपना वक्त निकाला और इस हसास मसले पर गुफ्तगू के लिए यहाँ आप तशरीफ़ लाए। बुनियादी तौर पर मैं 2-4 बातें अर्ज़ कर दूँ। एक ये है कि वक्फ़ है क्या। मुसलमान अपनी ज़िंदगी में कोई जगह या कोई अपनी इनकम की सोर्स को अल्लाह ताला की रज़ा के लिए किसी मखसूस मद में वक्फ़ कर दे, इसको वक्फ़ कहते हैं। मसलन मस्जिद के लिए जगह दे दी, इसीलिए कब्रिस्तान के लिए जगह दे दी, रास्ते के लिए जगह दे दी, मार्केट है या कोई प्लाज़ा है, कोई प्लॉट पड़ा हुआ है और ये वक्फ़ कर दिया कि इसकी इनकम से फ़लाँ दीनी काम चलाया जाए। शरीयत मुताहरा में वक्फ़ का हुक्म क्या है? अलवक्फ़ का नस्स शारे। वक्फ़ जो है ये शारे अलैहिस्सलाम यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तरह है। जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म में तब्दीली नहीं की जा सकती, इस तरह वक्फ़ में कोई तब्दीली करना जायज़ नहीं है। वक्फ़ जो है एक इस्लाम का मुसल्लमा उसूल है और हमेशा मुसलमान वक्फ़ करते रहे। दौर नबवी से ये काम चला रहा है। बहुत सारे सहाबा ने अपने बागात वगैरह को भी वक्फ़ किया। अब यहाँ पर मसला ये है कि माजी में अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ औकाफ़ ने, यानी आप अगर ये कहेंगे ना कि लोगों की हड्डियाँ बेच के खा गए, तो ये कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि कब्रिस्तान जो वक्फ़ थे ना, उनके ऊपर प्लाट बेच दिए। ये माना कि किसी को अपनी मराद के लिए भी दिए होंगे, किसी सियासी ने किसी उस काम के लिए दिए होंगे, मगर अज़रुए शरीयत जहाँ कब्रिस्तान था, रिकॉर्ड आज भी जहाँ कहता है कि यहाँ कब्रिस्तान था, वहाँ पर जनाब लोगों ने सेफ्टी टैंक बनाए हुए हैं। यानी एक ऐसा महकमा कि जो किसी भी तौर मुसलमानों के तकद्दुसात का मुहाफ़िज़ नहीं हो सकता। दूसरी बात यह है, हमें सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं कि जी हम स्कूल खोलेंगे, हम क्या करेंगे, हॉस्पिटल बनाएंगे, जी लोगों को इससे फ़ायदा होगा। अच्छा जी, मैं पूछना ये चाहता हूँ कि हम जिस मुल्क में रहते हैं, जिस मुल्क के बाशिंदे हैं, इस मुल्क की बनने वाली गवर्नमेंट आवाम के वोट से बनती है और इस गवर्नमेंट के पास जो रेवेन्यू आता है वो खरबों रुपए का सालाना आता है। वो सियाहत के नाम से भी आता है, वो टैक्स के तरह से भी आता है, यानी हर शय पर, यहाँ तक कि हमारे सिवाय एक हवा के कोई ऐसी शय नहीं बचती है जिस पर हम टैक्स नहीं देते। भाई ये जो लीडर असम्बलियों में जो है जा रहे हैं हमारे यहाँ से नुमाइंदे, ये क्यों नहीं बात करते कि हुकूमत का बुनियादी काम है कि हमें 3 चीज़ें तो मुहैया करवाए। सबसे पहले हिफाजत, उसके साथ सेहत और फिर अच्छी तालीम। स्कूलों का क्या हाल है? गवर्नमेंट स्कूलों से मज़दूर पैदा हो रहे हैं और जनाब लोगों ने क्या किया कि वही है, गरीब होता जा रहा है, वो मज़दूर ही बनता जा रहा है, उसकी नस्ल भी मज़दूर बनती जा रही है। मालदार को आप देखें तो जनाब वो अपने बच्चों को हाई-फाई स्कूलों में, और कुछ लोगों ने रंगीले और सब्ज़ बाग दिखाकर अपनी प्राइवेट दुकानें चमकाने के लिए कि हम मिलत का फ़ायदा कर रहे, दर हकीकत उन्होंने कौम का इज्तिमाई नुकसान किया, क्योंकि वो स्कूल आम गरीब आदमी की पहुंच से दूर है। काश हमारे यहाँ लीडर जब भी आता है तो हमारी इलेक्शन में भी डिमांड क्या होती है, और जी फला जगह पुली हो जाए, फला जगह रोड हो जाए, फला जगह हमें जो है डंगा मिल जाए या बाथरूम मिल जाए। काश हमने इससे ऊपर उठ के अपने इन लीडरान से कहा होता, हमें अच्छी एजुकेशन चाहिए। हमारे हमारे जो हॉस्पिटल हैं वो ज़िबा खाने बने हुए हैं, उनमें बेहतर बेहतर सेहत की सहूलियात होनी चाहिए। उसके साथ ही ये कि हिफाजत, ज़ाहिर सी बात है वो तो सिक्योरिटी का काम है और वो कर रही है, खैर उस पर कोई बात नहीं है। मैं जो बात कहना चाहता हूँ वो ये है कि मौजूदा जो औकाफ़ है, अब आप यूँ समझ सकते हैं कि हम टैक्स तो दे रहे हैं, ये मजहबी टैक्स है हमारे ऊपर, जो हम ज़ियारतों पर पैसे डालते हैं ताकि ज़ियारत पर आने वाले ज़ायरीन को अच्छा खाना मिले, रहने के लिए सहूलत मिले, वहाँ से नमाज़ पढ़ी जाए, कुरान और सुन्नत की तालीम हो। और देखा ये जाता है कि जब भी कहा जाए बोले ये पैसा मौलवियों के लिए थोड़ी आता है। मुझे एक अच्छी सी बड़ी कहानी याद आ गई, छोटा सा उसका मुख्तसर लफ्ज़ों में मैं बयान करूँ। एक बार एक औरत ने अपने बावर्ची से कहा कि घर में जो है साहिब की कमाई में दिक्कत आ रही है, तुम ऐसा करो कि घर में दाल सब्ज़ी बना लिया करो, गोश्त नहीं बनेगा। दूसरे टाइम वो रसोई में गई तो उसने देखा कि जो है बावर्ची गोश्त खा रहा है।
اس نے کہا میں نے نہیں کہا تھا تمہیں کہ کاروبار میں کمی ہے اور پیسے کی شارٹ ہے لہٰذا دال سبزی بنا لینا، تو تم تو گوشت بنا رہے ہو۔ اس نے کہا کاروبار تمہارا خراب ہوا ہے، ہمارا تھوڑی خراب ہوا ہے۔ اوقاف کی انکم مولویوں کے لیے کم ہوئی ہے، 8,000 اور 5,000 یہ دے رہے ہیں میڈم صاحب۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں نا آپ کے ملازموں کو 75,000 20,000 30,000، مطلب جو مولویوں کی خدمت کے لیے ملازم ہے اس کی تنخواہ 70-75,000 روپے، اور مولوی کو 5,000 روپے، اور اس پر بھی کہو کہ یہ حرام کھاتا ہے۔ بھائی اگر علماء یعنی دین کا کام اوقاف سے نکال دیا جائے تو اوقاف میں بچتا ہی کیا ہے؟ اور میں کہوں گا کہ اگر اوقاف کا یہی نظریہ ہے، کیونکہ عوام تک میری آواز جائے گی، اوقاف کا یہی نظریہ ہے کہ یہ جو اوقاف کی انکم ہے اس کو وہ جہاں چاہیں گے خرچ کریں گے، اس کا حساب بھی نہیں دیں گے، اور ایک ڈاٹا جناب وہ کمپیوٹر سے بن کے لکھ کے اور پبلک میں شائع کر دیں گے، تو میں ببانگ دول اہل سنت و جماعت سے الحمدللہ امام احمد رضا فاضل بریلوی کی فکر سے ہوتے ہوئے میں کہتا ہوں ایسے کسی بھی مزار پر پیسہ ڈالنا حرام ہے، اور کسی بھی مسلمان پراپرٹی کو ایسے کسی محکمے کے حوالے کرنا جو محکمہ اس طرح سے مسلمانوں کا استحصال کرتا ہو از روئے شریعت جائز نہیں، یہ حرام ہے اور قطعاً حرام ہے، اور مسلمانوں کو ایسی جگہوں پر پیسے ڈالنے سے بچنا چاہیے۔ دو چیزیں جاننے کی کوشش کروں گا، ایک جو سیاسی لیڈر ہیں جیسے سائی میرا ٹرسٹ پہ آپ نے دیکھا وہاں بھی کافی سیاست چلی، اسی طریقے سے جو یہاں پہ کمیٹیاں بنتی ہیں مزاروں کی اس میں سیاسی لیڈر کیوں ہوتے ہیں؟ اور دوسری بات جو اوقاف کمیٹیاں جو تنخواہ دے رہی ہیں وہاں کے امام کو جو 5,000 یا 8,000 ہے، جہاں ان کی انکم اتنی ہے لاکھوں میں وہ پیسہ مزاروں سے لے کے جاتے ہیں، پھر 5-5 8-8 ہزار کیوں؟ اگر اس سے پہلے جو ہے مزاروں سے 8-8 10 مکتب چلتے تھے، 20 مکتب جو ہے ایک مزار سے پیسہ نکال کر امام کی تنخواہیں بھی دی جاتی تھی اور مکتب بھی چلائے جاتے تھے، اوقاف آنے کے بعد یہ سارے مکتب بند ہو گئے۔ دیکھیے اصل میں پتہ کیا ہے، یہ کل ایک مولوی صاحب کا انٹرویو بھی میں نے رات کو سنا، انہوں نے ایک بات کہی اس پر ہمارے اوپر طنز کرتے ہوئے کہ یہ لوگ مدرسہ بورڈ کی مانگ کر رہے تھے، تو بولے ہم پہلے اس کے جو ہے ہم نے مخالفت تو نہیں کی مگر ہم نے اپنا موقف رکھا، تو میں یہ اس بارے میں کہنا چاہتا ہوں بھائی ہم ہندوستانی ہیں، یہ ملک ہمارا ہے، یہاں پر بننے والی سرکار کسی کی بھی آ سکتی ہے، مگر اس سے قطعاً یہ نہیں لازم آتا کہ یہ اس ملک کے آئین پر اور اس ملک کے جو ہے سسٹم پر ہمارا بھروسہ نہ ہو۔ اصل میں وہ ہے، یہ ہوتا یہ ہے کہ جتنے بچے مدارس میں پڑھتے ہیں گورنمنٹ کی نظر میں کاغذوں میں وہ ایجوکیٹڈ نہیں مانے جاتے۔ ہمارا یہ مطالبہ نہیں تھا، ہمارے بہت سارے وہ علماء اس میں مطالبہ کر رہے تھے مدرسہ بورڈ کا جن علماء کی عمر بھی جو ہے ملازمت کی عمر سے نکل گئی ہے، وہ اس لیے کہ یار یہ جو شہروں کے اور مالدار لوگ ہیں یہ مدارس میں اپنے بچوں کو نہیں ڈالتے، غریبوں کے بچے آ رہے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یار یہاں پر ان کا مستقبل کہیں بھی ہمیں نظر نہیں آتا اور آنے والے وقت میں اس کی ضرورت ہے۔ تو علماء نے کہا کہ مدرسہ بورڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ہمارے ایجوکیشن نظام کو تسلیم کر دیں، بورڈ تسلیم کر لیں، مراعات دیں یا نہ دیں، اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے ہاں بچہ مدرسے کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہ ITI جوائن کر سکتا ہے، وہ کالج جوائن کر سکتا ہے، یونیورسٹی جوائن کر سکتا ہے اور وہ تعلیم میں آگے بڑھ سکتا ہے، یہ ایک مقصد تھا۔ تو یہاں پر بھی ایک غلط طنز کیا گیا، اور دوسری بات یہ ہے ہم اس چیز کے حامی ہیں۔ ویسے بابا میراں بخش ٹرسٹ کی آپ نے بات کی تو کافی اتھل پتھل ہوا، بہت ساری چیزیں ہوئیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ کچھ جہاں پر ہمیں لگا اعتراض تھا ہم بھی اس کے خلاف تھے، مگر آپ کو یہ یقینی طور پر میں ایمانداری والی بات یہ بتاؤں کہ الحمدللہ میں نے آج تک اس ٹرسٹ سے کسی طرح کا 1 روپے کی کوئی مراعات نہیں لی، نہ آئندہ میری کوئی توقع ہے ان سے، نہ میں اس طرح کی لالچ رکھتا ہوں۔ مگر آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ریاست جموں و کشمیر میں اگر کوئی آپ کو مثالی درگاہ دیکھنی ہے، کوئی مثالی ٹرسٹ دیکھنا ہے اور بہترین رفع عام کا کام، یعنی جہاں اتنا بھی لحاظ رکھا جاتا ہے کہ جو زیارت کے پیسے آتے ہیں اس میں سادات کا حصہ بھی رکھا جاتا ہے، غریب سادات کو ہدیے دیے جاتے ہیں، جہاں پر بیواؤں کو پنشن دی جاتی ہے، جہاں پر مستقل بیسس پر 70 مکاتب چل رہے ہیں، ہر مکتب کو 2,000 روپے دیے جاتے ہیں۔ اب مان لو ماہانہ انکم کے خرچے کی یہ جو لبرل قسم کے ہمارے صحافی ہیں یہ اس کو دینی اس کو کام نہیں سمجھتے، کیونکہ ان کی کام نظر میں کام تو اسکول ہے، ان کی نظر میں تو کام ہاسپٹل ہے۔ انہیں کیا پتا کہ اصلاً ان مزارات پر آنے والے پیسے اور اوقاف کی آمدنی کا اصلی مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے ایمان کا تحفظ اور ان میں قرآن و سنت کی تعلیم کو اجاگر کیا جائے۔ یہی ایک مفہوم ہے جس کے اجاگر کرنے پر فرمایا خیر منکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ تو یہ اگر مزارات اولیاء کرام کے ذریعے سے قرآن کی تعلیم سکھائی جا رہی ہے، اس کا ثواب صاحب مزار کو بھی مل رہا ہے اور اس کا ثواب جو ہے وہ پیسے ڈالنے والے کو بھی مل رہا ہے، اور یہ صدقہ جاریہ جب تک قرآن پڑھا جائے گا ان کو اجر ملے گا۔ عوام کے نام کوئی میسج دینا چاہیں؟ میں عوام سے یہی کہوں گا، اہل سنت و جماعت کی عوام سے، حقیقت بات یہ ہے کہ یہ بات کوئی کہتا نہیں، میں کہوں گا دنیا کی ہر کمیونٹی متحد ہے، یعنی کسی بھی مکتبہ فکر، مسلمانوں میں جتنے مکتبہ فکر ہیں ان کا دلی سے لے کر آپ کو یہاں تک ہر بندہ جڑا ہوا نظر آئے گا۔
ان کا مولوی جدھر کہہ دے گا وہ چلا جائے گا. اسی طرح دوسری کمیونٹیاں ہیں جو وہ سب متحد ہیں, مگر سب سے بڑا جہاں پہ جو طبقہ ہے وہ اہل سنت کا ہے, مگر وہ اپنے علماء کے ساتھ نہیں چلتے, اور یہی ان کی بربادی کی اور جو ہے کمزوری کی علامت ہے. دنیا دار لیڈر آتے ہیں, انہیں سبز باغ دکھاتے ہیں, پھر ان کے بنیادی حقوق پر ڈاکے پڑتے ہیں, وہ اپنی تجوریاں بھر رہے ہوتے ہیں, ٹھیکیداریاں پڑ رہی ہوتی ہیں. اس لیے لوگوں سے گزارش ہے اپنے علماء سے جڑے اور ہوش و حواس رکھیں. جس مزار سے دین و سنیت کا کام ہو رہا ہے وہاں پہ آپ پیسہ ڈالیے, اور جس مزار سے دین و سنیت کا کام نہیں ہو رہا ہے لہٰذا وہاں آپ پیسہ نہیں ڈالیں. بہت بہت شکریہ. مزید اپڈیٹ کے لیے آپ دیکھتے رہیے پیر پنجال وائس. دیجیے اجازت. سرفراز ملک کو اللہ حافظ.